أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي زين سماء الدنيا بالشمس والقمر بمحمد وعلي خير البشر وبالنجوم الباهرة من آلهما أحد عشر صلوات الله عليهم ما لاح نجم وظهر ولعنة الله على من تولى عنهم وكفر أما بعد فقال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم أيضاً محترم ایک سوال کیا گیا بندہ حقیر سے کہ غصبی زمین پر امام بارگاہ بنانا یا مسجد بنانا یا کوئی بھی ایسی جگہ بنانا امام باڑہ بنانا جس پر کوئی نیک عمل انجام دیا جائے اس کا حکم شرعی کیا ہے تو عرض خدمت یہ ہے کہ یہ ہمارے دین کے مسلمات میں سے ہے اس پر علماء مذہب کا اجماع ہے کہ کسی کی بھی زمین کو غصب کرنا حرام ہے اور یہ بات قرآن سے بھی ثابت ہے یہ بات سنت سے بھی ثابت ہے اور شیعان حیدر کرار کسی بھی صورت میں اس بات پر رضایت نہیں دے سکتے کہ وہ غصب کو جائز قرار دیں قرآن کی آیت سورہ نساء کی 29 آیت ہے ارشاد رب العزت ہو رہا ہے لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارتا یہ آیت واضح طور پر بیان کر رہی ہے اے مسلمانوں اے مؤمنوں تمہارا ایک دوسرے کا مال ناحق طور پر کھانا تمہارے لیے جائز نہیں ہے نہیں یہاں پر آئیے لا تاکلو مت کھاؤ ایک دوسرے کے مال کو بالباطل ناحق طریقے سے الا ان تکون تجارتا ان تراض منکم مگر یہ کہ تمہاری آپس میں کوئی ایسی ڈیل ہو کوئی ایسا بزنس ہو جس میں ایک دوسرے کی رضایت شامل ہو تو جائز ہو جائے گا ورنہ حرام ہے ایک اور مقام پر سورہ نساء میں ارشاد فرمایا وہ لوگ جو ایک دوسرے کا مال نہ کھاتے ہیں انما یاکلون فی بطونہم نارا وہ اپنے پیٹ میں آگ بھرتے ہیں نہج البلاغہ میں مولا متقیان نے ارشاد فرمایا میرے مولا فرماتے ہیں الحجر الغصب فی الدور رہن علی خرابہا کسی گھر میں اگر ایک پتھر بھی ناجائز اور غصبی لگا ہو اس گھر کو کھنڈر میں تبدیل کرنے کے لیے کافی ہے یہ میرے مولا کا ارشاد ہے اس کے بعد کئی فرامین معصومین کے موجود ہیں عیون اخبار الرضا میں ہے مولا رضا کا فرمان ہے وَحُرِّمَ غَصْبُ الْأَمْوَالِ لِمَا فِيهِ مِنْ أَنْوَاعِ الْفَسَادِ اور اموال کو غصب کرنا حرام قرار دیا گیا کیونکہ اس میں دنیا کا فساد ہے کوئی ایک دو فساد نہیں ہے انواع فساد فساد کی بڑی قسمیں اس میں پوشیدہ ہے اور اس میں تباہی ہے اور اس میں بربادی ہے معصوم کا فرمان لہذا غصب کسی بھی صورت میں اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی اللہ کے رسول نے فرمایا لا يحل مال امرئ مسلم الا بطيب نفسه یا الا عن طيب نفسه ایک مسلمان کے لیے دوسرے مسلمان کا مال حلال نہیں ہے مگر یہ کہ اس کی رضایت سے ہو وہ خوشی سے اپنا مال پیش کرے تو جائز ہے ورنہ حرام ہے لہذا اس ویڈیو کا پیغام یہ ہے کہ خدا را ایسی چیزیں اور ایسی باتیں کہ جی ہم زمینوں پہ قبضہ کر کے امام باڑہ بنائیں گے زمینوں پہ قبضہ کر کے امام بارگاہ بنائیں گے یا مسجد بنائیں گے یہ باتیں شیعان حیدر کرار کو زیب نہیں دیتی یہ باتیں ان لوگوں کو زیب نہیں دیتی جو تبرع کو عبادت سمجھتے ہیں یہ باتیں ان لوگوں کو زیب نہیں دیتی جو قاتلین زہرہ پہ لعنت بھیجتے ہیں قاتلین زہرہ نے غصب ہی تو کیا تھا جس کی وجہ سے آج تک ہم ان پہ لعنت بھیج رہے ہیں لہذا کسی ایسے شخص کو جو زمین غصب کر کے اس پر امام باڑہ بنا کر مومنوں کو دعوت دیتا ہے حق نہیں ہے کہ جناب زہرہ کے قاتلوں پہ لعنت بھیجے جب خود اس عمل کا مرتکب ہو رہا ہے وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينَ